السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين احسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. کل کی تلاوت کردہ آیت سے یہ آیت مسلسل ہے. جو حضرات اس درس تفسیر کو مسلسل سن رہے ہیں ان کو اس کا علم ہے کہ ہم سورہ آل عمران کے اہم مقامات پر گفتگو کر رہے ہیں. کل عرض کیا جا رہا تھا کہ لا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل احیاء عند ربهم یرزقون. گمان نہ کرو کشتگان راہ خدا کو کہ وہ مردہ ہیں بلکہ وہ حیات رکھتے ہیں اور اپنے رب کے پاس رزق پا رہے ہیں. فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ وہ خوش ہیں ان کو حزن نہیں ہے وہ مطمئن ہیں کہ اللہ نے ان کو اپنے فضل سے یہ نعمتیں عطا کی. وہ یستبشرون بالذین لم یلحقوا بهم من خلفهم اور بشارت طلب ہیں ان لوگوں کے لیے جو ان کے بعد آنے والے ہیں اور ابھی ان سے ملحق نہیں ہوئے کہ ان کی شہادت کے بعد ان کی منزل یہ ہے کہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. اب ان پر نہ خوف طاری ہوگا نہ وہ محزون رہیں گے. وہی سلسلہ ہے یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے اللہ اور رسول کی آواز پر جواب دیا تھا. ان کی لبیک نے دنیا کو بتلا دیا تھا کہ رسول کی آواز پر اور اللہ کی دعوت پر کس طرح سے لبیک کہا جاتا ہے.
اور پھر کب کب اس آواز پر انہوں نے اپنی حضوری اور اپنے جواب کو بارگاہ رب العزت میں اور بارگاہ رسالت میں پیش کرنے کی کب کوشش کی؟ من بعد ما اصابهم القرح، جبکہ وہ کافی زخمی ہو چکے تھے، جبکہ ان کو کافی زحمتوں میں مبتلا کیا جا چکا تھا، جبکہ وہ کافی تکلیفیں اٹھا چکے تھے، جبکہ ان پر کافی زحمتیں پڑ چکی تھیں، پھر جب آواز دی تو پھر انہوں نے اس آواز پر اپنے آپ کو موجود اور حاضر پایا بارگاہ رسالت میں. ارشاد فرمایا جاتا ہے کہ للذین احسنوا منہم واتقوا، اب وہ لوگ کہ جنہوں نے دوسروں پر نیکیاں کی اس طرح سے ان میں سے اور اللہ سے ڈرتے رہے اور پرہیزگاری سے کام لیا، ان کے لیے اجر عظیم ہے. اب اس کے بعد کا سلسلہ ملاحظہ ہو. الذین، یہ وہ لوگ ہیں، قال لهم الناس، لوگوں نے ان سے یہ کہنا شروع کیا کہ ان الناس قد جمعوا لكم، کہ اب تم پر حملے کے لیے اور لوگ جمع ہو رہے ہیں، بڑا مجمع ہے، فخشوهم، تم ڈرو ان سے، بڑا مجمع تم پر حملہ کرنے کے لیے تیاری کر رہا ہے، فخشوهم، ان سے ڈرو. تو پھر فزادهم ایمانا، اس جملے کے بعد ان کے ایمان میں اور اضافہ ہو گیا اور انہوں نے جواب دیا وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور وہی ہمارا نگہبان. یہ ہے وہ سلسلہ اس آیت کا. اب اس سلسلے میں پہلے ہم تنزیل پر بحث کریں، شان نزول پر بحث کریں، اور اس کے بعد بعض اہم مقامات پہ غور کریں، جیسے کہ تفسیر کا طریقہ ہے. شان نزول یہ ہے کہ جنگ احد کا نقشہ یہ تھا کہ پہلے مسلسل علمبرداران لشکر مخالف کے قتل کی وجہ سے کفار کا لشکر بھاگا، جس کی میں نے کل تفصیل دی تھی اور پرسوں بھی میں نے اس کا متعلق کچھ عرض کیا تھا کہ مسلسل امیر المومنین نے جب علمبرداروں نے لشکر کفار کو قتل کیا، جن کی تعداد 7 یا 9 تک بتلائی جاتی ہے، اور ایک ہی قبیلے کے افراد تھے بنی عبد الدار کے، تو یہ لشکر مخالفین کا پسپا ہوا. جیسے ہی پسپا ہوا، مسلمانوں نے جو وادی پر معین کیے گئے تھے، یہ سوچا کہ یہی وقت ہے بھاگتی ہوئی فوج کو زک دینے کا اور ان سے مال غنیمت کو حاصل کرنے کا، انہوں نے حملہ کر دیا، لوٹنا شروع کر دیا، تعاقب کیا بھاگتی ہوئی فوج. مگر دوسری طرف جو تازہ دم فوج کفار کی تھی، انہوں نے ایک اور راستے سے اس فوج پر حملہ کر دیا، مسلمان کٹ گئے. اور جیسا کہ عرض کیا گیا، 4 مہاجر قتل ہوئے، 66 انصار مارے گئے جنگ احد میں، اور اس کے بعد رسول زخمی ہوئے، اور ایسی حالت میں حضرت حمزہ شہید ہوئے، اور اس طرح سے جیسا کہ کہا گیا تقریباً 60 سے 70 زخم امیر المومنین پر آئے تھے، چہرے سے لے کے سینے تک ہر جگہ زخمی. مگر اس حالت میں بھی اس شدت کا حملہ ہوا ختمی مرتبت کے محافظین کی طرف سے کہ کچھ دیر کے بعد لشکر کفار بھاگ گیا، لشکر کفار بھاگ گیا، اور یہ اعلان کرتا ہوا گیا کہ ابھی دل سیر نہیں ہوا، بدلہ پھر لیں گے. چنانچہ جیسے ہی یہ لشکر گیا، لشکر اسلام مدینہ واپس آیا، ابھی مدینہ پہنچے بھی نہ تھے
کہ ابو نعیم اشجعی کو ابو سفیان نے مدینے بھیجا یہ کہہ کر کہ اگر تم صرف یہ خبر لے جا کر مدینے میں پہنچا دو جو میں کہہ رہا ہوں تو میں تم کو 10 ناقوں کا بار دوں گا کھجوروں کا اور 10 ناقوں کا بار دوں گا سوکھے ہوئے انگور کا یہ تمہارا انعام ہوگا تم صرف اتنا جا کے کہہ دو کہ ابو سفیان تازہ دم فوج لے کر پھر مدینے پر حملہ کر رہا ہے جیسے ہی جناب رسالت کی خدمت میں ابو نعیم نے آ کے یہ جملے کہے کہ ابو سفیان حملہ کر رہا ہے امیر المومنین نے کھڑے ہوتے کا حسب اللہ و نعم الوکیل اس کو مختلف کتابوں میں آپ دیکھ لیں حسب اللہ و نعم الوکیل اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور وہی اس قابل ہے کہ اس پر توکل کیا جائے اس پر بھروسہ کیا جائے وکیل جو تدبیر کرے کسی کے امر کی وکیل کہ جس پر کوئی اپنے کام کو سونپ دے حوالے کر دے اور یہ سمجھ لے کہ اب میرے کاروبار کی تدبیر وہی کرے گا وہی کرے گا تو مطلب یہ ہے کہ جتنا قوی وکیل ہوگا اتنا سہارا زیادہ ہوگا جتنا طاقتور وکیل ہوگا اتنی ہی قوت کے ساتھ یقیناً قلب انسان کو تسلی ہوگی کہ میرا سہارا تو ایسا ہے میرا وکیل تو ایسا ہے دنیاوی مقدمات میں جہاں یہ لفظ مجازی طور پر استعمال ہوتا ہے آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ آپ نے کسی سے پوچھا کیوں مقدمے کا کیا حال ہے تو کہتے ہیں مقدمے کا حال تو خدا ہی جانے مگر وکیل بہت طاقتور ہے بہت طاقتور ہے یہ جہاں مجاز میں لفظ وکیل استعمال ہوتا ہے وہاں وکیل اگر اچھا بولنے والا ہو قانون کا اچھا سمجھنے والا ہو اچھا اثر رکھنے والا ہو تو بڑا بھروسہ ہوتا ہے موکل کو کہ میرا وکیل اچھا ہے چجائے کہ قادر توانا حی قیوم جس کا وکیل بن جائے اس کے لیے کون سا مقام خطر ہے کون سا مقام خوف ہے اور یہ تو وہ لوگ ہیں لا خوف علیہم ولا هم یحزنون نہ یہ خوف کرتے ہیں نہ یہ محزون ہوتے ہیں تو ان کو کیا فکر ہے ارشاد فرمایا جاتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ زخموں کے باوجود سختیوں کے باوجود زحمتوں کے باوجود اللہ اور اس کے رسول کی آواز پر لبیک کہنے کے عادی ہیں میں نے تنزیل کو ختم کیا اب اس مقام پر 2-3 امور نہایت ضروری ہیں وہ سمجھنے کے قابل وہ یہ کہ رسول پکارے اور یا اللہ پکارے سورہ انفال کی یہ آیت یاد رکھیے یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم واعلموا ان اللہ یحول بین المرء وقلبه وإليه تحشرون دیکھو صاحبان ایمان جب اللہ اور اس کا رسول پکارے دوڑو جواب دینے کے لیے رکو نہیں جب اللہ اور اس کا رسول پکارے فوراً جواب دو فوراً لبیک کہو اور جو فوراً رسول کا جواب دے گا لما یحییکم رسول تم کو زندگی عطا کرے گا جو جواب نہیں دیتے وہ زندہ نہیں ہے جب رسول پکارے اور کوئی جواب نہ دے تو وہ زندہ نہیں ہے اگر زندہ ہوتا تو سنتا رسول کی آواز کو مردہ ہے اس لیے جواب نہیں دیتا آیت کی شان دیکھیے یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم تاکہ رسول تم کو زندگی عطا کرے وعلمو اور یہ بھی جان لو کہ اللہ انسان کے اور اس کے قلب کے درمیان ہے جان رہا ہے کہ کیا نیتیں ہیں جان رہا ہے کہ کیا خواہشیں ہیں جان رہا ہے کہ کیا تمنائیں ہیں
جان رہا ہے کہ رسول پکار رہا ہے اور یہ چپ کیوں ہے؟ الیہ تو شرون، اور سب کو تو اسی کی بارگاہ میں جانا ہے، سب کو تو وہیں حشر پانا ہے. اس لیے اگر اللہ پکارے اور اس کا رسول پکارے، اللہ پکارتا ہے آواز نہیں آتی، اس لیے بار بار اللہ کے ساتھ لفظ رسول قرآن استعمال کرتا ہے تاکہ آواز دینے والا جب آواز دے تو سمجھو کہ یہ رسول کی آواز نہیں، اللہ کی آواز. تھوڑی سی توجہ، یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم. جب اللہ اور اس کا رسول پکارے لبیک کہو. اللہ پکارتا ہے، کون سنتا ہے؟ کون سنتا ہے؟ اس کی آواز کہاں آتی ہے؟ جو نظر نہ آئے، جو حواس میں نہ آئے، جو خیال و قیاس و گمان و وہم سے بلند ہو، وہ آواز اپنی کیسے سنوائے؟ اس کی آواز ہم تک پہنچتی ہے اس کی مرضی کے نمائندے کے ذریعے، اس کی یونیورسل ویل کو جو ریپرزینٹ کرتا ہے، اس کی عالمی مرضی کی جو نمائندگی کرتا ہے. جب وہ آواز دیتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ وہ نہیں پکار رہا ہے، اللہ پکار رہا ہے. یہ بحث آپ سن رہے ہیں. اسی سلسلے میں ایک اہم ترین وقت کا مسئلہ، جیسے کہ میں تفسیر کے سلسلے میں بعض وقت اہم مسائل بیان کر دیتا ہوں، آج بھی ایک مسئلہ، وہ یہ کہ پہلے یاد رکھو کہ دعوت اللہ ہی کے لیے ہے. بلانا، پکارنا، متوجہ کرنا، راہ حق بتلانا، صراط مستقیم کی ہدایت کرنا، لہو دعوت الحق، یہ قرآن، اسی کے لیے دعوت حق، اسی کے لیے دعوت حق ہے. اور وہ جس کو چاہے داعی بنائے، دعوت دینے والا بنائے، وہ جس کو چاہے داعی بنا، اور جس کو داعی بناتا ہے اذن دیتا ہے کہ میں اجازت دیتا ہوں کہ دعوت دو. ہر کس و ناکس کو حق نہیں ہے کہ اللہ کی طرف بلائے. دیکھیے کتنا اہم مسئلہ ہے یہ. اگر کہ وہ کہے کہ دیکھو میں تم کو خدا کی طرف بلا رہا ہوں، تو اتھارٹی نہیں ہے. اللہ کا نام لے کر مخلوق کو کوئی دھوکہ نہ دے، اللہ کا نام لے کر کوئی مخلوق کو دھوکہ نہ دے. اس لیے کہ دعوت کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ اذن ہو. انا ارسلنا کا شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. ہم نے تجھ کو شاہد بنایا، مبشر بنایا، رسول بنا کے بھیجا، اور اللہ کی طرف دعوت دینے والا بنایا اپنے اذن سے. آواز پر سلام. داعیا الی اللہ باذنہ، رسول، ختم المرسلین، رحمت للعالمین، طه مزمل مدثر، یاسین، ان تمام منازل پر فائز ہو کر، سراج منیر، بشیر، نذیر ہو کر داعی بھی ہوتا ہے، دعوت دینے والا بھی ہوتا ہے. مگر رسول یہ نہیں کہہ سکتا کہ دعوت اپنی طرف سے دے رہا ہوں بے اذن ہی، اس کے اذن سے دعوت دے رہا ہوں. تو اگر کسی دور میں، کسی عہد میں کوئی شخص یہ کہے کہ میں داعی ہوں، تو اذن کو بتانا پڑے گا کہ اذن کہاں ہے. نہایت اہم مسئلہ ہے. اذن کو بتانا پڑے گا کہ اذن کہاں ہے، اور اذن کس طرح سے بتانا پڑے گا. یا تو اس طرح سے بتانا پڑے گا کہ یہ وحی آئی، یہ اذن ہے، یا یہ بتانا پڑے گا کہ اذن پانے والے نے اذن دیا. اذن پانے والا کس طرح سے اذن دیتا ہے؟ اذن پانے والا اس طرح سے اذن دیتا ہے، من کنتو مولا اذن پانے والے نے اذن دیا، اب وہ دعوت حق ہے، اب وہ داعی اللہ ہے،
تو اس طرح سے ایک بات یاد رکھیے کہ اسلام میں داعی کی منزل معصوم کی ہے، اسلام میں داعی کی منزل معصوم کی ہے. چنانچہ اب وہ مشہور سورہ کلام مجید کا جس کو سورۃ الاحقاف کہتے ہیں، اور یہ 46واں سورہ ہے قرآن مجید. جا آواز دی کہ یا قومنا اجیبوا داعی اللہ، اے میری قوم اللہ کی طرف دعوت دینے والے کو لبیک کہو، وہ آمنو نہیں اور اس پر ایمان لاؤ. خالی دعوت پر لبیک کہنا نہیں ہے، ایمان لانا ہے، اس پر ایمان لانا ہے. جب ایمان لاؤ تو کیا ہوگا، یغفر لکم من ذنوبکم ویجرکم من عذاب علیم. تو یہ داعی تمہارے گناہوں کو بخشائے گا، تم کو عذاب علیم سے نجات دے گا. داعی کی منزل دیکھیے، اے قوم جواب دو داعی کو کی طرف لبیک کہو، داعین الی اللہ کی طرف جاؤ، وہ گناہوں کو بخشوائے گا، وہ گناہوں کی پردہ پوشی کرے گا اور تم کو عذاب علیم سے نجات دے گا. وہ من لا یجب داعی اللہ، یہ وہی مسلسل آیت، وہ من لا یجب داعی اللہ فلیس بمعجز فی الارض، وہ شخص جو اللہ کی طرف سے دعوت دینے والے کو جواب نہیں دیتا، لبیک نہیں کہتا، اس کو زمین میں پناہ نہیں ملے گی، اس کو زمین میں پناہ نہیں ملے گی، یعنی عذاب یقینی ہے. تو اب آپ نے دیکھا دعوت حق یہ ہے، دعوت کی شان یہ ہے، داعی کا مقام یہ ہے، اور حکم یہ ہے کہ جب پکارے تم کو داعی لبیک کہو، لبیک یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، جب وہ آواز دے تو دوڑو، لبیک کہو، زندگی تم کو ملے گی، تم کو زندگی ملے گی. اور یہ جان لو کہ حیات یہی ہے، حیات یہی ہے کہ رسول پکارے اور تم لبیک کہو. رسول اگر زندہ ہے تو رسول پکار رہا ہے، اگر رسول کی زندگی ہے تو رسول پکار رہا ہے. اور جیسے کہ آیت گزر چکی، اگر شہید زندہ ہے تو شہید دعوت دے رہا ہے اور پکار رہا ہے، امام الناصرین ینصرونا، کوئی ہے ہماری مدد کرنے والا، اب جواب دو تاکہ زندگی ملے. بھائی بہت غور سے سنیے اس مسئلے کو، جواب دو شہید کو تاکہ زندگی ملے، جواب نہیں دے سکتے جب تک کہ محبت نہ ہو. جواب نہیں دے سکتے جب تک کہ محبت نہ ہو، جب تک کہ آواز جانی پہچانی نہ ہو، جب تک کہ آواز سے انس نہ ہو، جب تک کہ آواز دینے والے کی معرفت نہ ہو، جواب نہیں دیا جاتا. اور اگر جواب دینے والا محبت سے جواب دے اور اس محبت میں مر جائے، اللہ من مات علی حب آل محمد مات شہیدا، جو ان کی محبت میں مر گیا وہ شہید مرتا ہے، جو شہید مرتا ہے اس کے لیے زندگی ہے. دیکھیے یہ مدارج ہیں، جواب دو اللہ کو اس کے رسول کو تاکہ زندگی ملے، اس جواب دینے کے لیے محبت لازم ہے، محبت کے عالم میں جو مر جائے وہ شہید مرتا ہے. صاحب کشاف نے لکھا، شیخ محی الدین عربی نے تفسیر اکبر میں لکھا، اور سارے ذمہ دار علماء نے لکھا کہ رسول نے فرمایا کہ جو ان کی محبت میں مر جائے وہ شہید مرتا ہے، شہید کے لیے زندگی ہے، شہید کے لیے زندگی ہے. تو ایک وہ شہید ہے جو خنجر کے تلے گلا رکھ دے، ایک وہ شہید ہے جو محبت کی منزل پر پہنچ کر اس علم کو حاصل کرے کہ شہادت حق دے، گواہی دے حق کی، یہ بھی شہید ہے. اور جو اس منزل پر پہنچ جاتا ہے اس کے لیے زندگی ہے، لبیک کہو اللہ کے کو اور اس کے رسول کو تاکہ زندگی مل جائے.
زندگی مل جائے اور وہ لوگ جنہوں نے زحمتوں کے بعد مصیبتوں کے بعد بھی رسول کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے اپنی جانوں کو پیش کر دیا ان کا کیا کہنا, ان کے لیے تو اجر عظیم ہے, ان کے لیے تو اجر عظیم ہے. آلو وہ کیا کہتے ہیں, ان سے کہا گیا کہ ان الناس قد جمعوا لکم, بڑا مجمع آ رہا ہے تمہارے لیے, بہت سے انسان جمع ہو گئے ہیں, فخشوہم ان سے ڈرو, تم ڈرو, بڑا مجمع آ رہا ہے. فزادہم ایمانا, ان کے ایمان میں زیادتی ہو گئی, ڈرانے گئے یہاں ایمان میں اضافہ ہو گیا. قالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, انہوں نے کہا اللہ ہمارے لیے کافی ہے, وہی ہمارا وکیل ہے. اس منزل پر پہنچ کر ایک کام کی بات اور, مجھے معلوم ہے کہ آج کا دن آپ کا بڑا مصروف گزرا ہے, میں یہ بھی جانتا ہوں کہ تھکے ہوئے ہیں, جلوس کا ساتھ بھی دیا ہے, اللہ آپ کی کوششوں کو کامیاب کرے اور آپ کی محنتوں کو قبول کرے, لیکن میری حد تک میں اتنا بتلاؤں کہ یہ میری 21ویں تقریر ہے, اور اگر چاند تیسا ہے تو اور صرف 9 تقریریں میری باقی رہ جاتی ہیں, بے شرط توفیق الہی اور بے شرط اذن الہی, اگر حیات ملے تو مجھے یہ 9 دن آپ کو مصروف رکھنا ہے, اور اس 9 دن میں بعض اہم آیتیں اور باقی رہ جاتی ہیں, شاید میں خدمت کا کوئی حق ادا کر سکوں, اس لیے جو وقت ہے اس کو غنیمت جانیے, یہ 15 اور 20 منٹ اور باقی ہیں. میں چاہتا ہوں کہ جو کچھ بھی عرض کیا جائے اس کو خستگی کے ساتھ نہ سنیں بلکہ بڑی توجہ کے ساتھ سنیں, فقط اس واسطے کہ آپ بار بار ان چیزوں کو سن نہیں سکیں گے. اور جب میں یہ کہتا ہوں تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ تعلی کرتا ہوں, اپنی بڑائی کرتا ہوں, نہیں, بات یہ میرے پاس تھوڑی سی فرصت ہے, میں کتابوں کا مطالعہ کرتا ہوں, آپ کے پاس فرصت نہیں ہے, آپ مطالعہ نہیں کر سکتے, تو آپ کی نیابت میں میں آپ کی طرف سے کتابوں کو پڑھ کر آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں تاکہ آپ کا وقت بچے اور میں آپ کی خدمت کر سکوں. قالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, زخم خوردہ تھے, تھکے ہوئے تھے, خستگی تھی, احد سے ابھی آئے تھے, سر سے پاؤں تک زخمی تھے کہ اس نے آ کے کہا, پھر لشکر آیا, کہا گھبرائیں کیوں, خدا ساتھ ہے. یہ بڑے دل کی ضرورت ہے, بڑے عزم کی ضرورت ہے, بڑی ہمت کی ضرورت ہے, یہ معمولی بات نہیں ہے. خدا تعریف کرتا ہے, یہ وہ لوگ ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے میری وکالت کا اعلان کیا اور یہ کہا کہ میں ہوں وکیل ان کا. تو جب خدا کو کوئی وکیل بنا دے تو پھر ان کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اب اس منزل پر میں ایک روایت پڑھنا چاہتا ہوں مگر سند کے ساتھ, اور یہ روایت یوں ہے کہ محمد ابن علی ابن حسین ابن بابہ قمی نے, یعنی شیخ صدوق نے, جن کی کتاب ہے من لا یحضر, جن کا سنے وفات ہے 381 ہجری, انہوں نے اپنے شیخ اجازہ جعفر ابن محمد ابن مسرور سے روایت کی, ان کی کنیت ہے ابن قولوے, جن کے لیے کبھی میں نے کہا ہے کہ حج کے لیے جا رہے تھے, بیمار ہو گئے, امام کو خط لکھا, وہاں سے ارشاد ہوا کہ اور 30 سال جیو گے. ابن قولوے, وہ ابن قولوے سے روایت کرتے ہیں, اور ابن قولوے روایت کرتے ہیں حسین ابن محمد ابن عامر سے, وہ روایت کرتے ہیں اپنے چچا عامر ابن عبداللہ سے, عامر ابن عبداللہ روایت کرتے ہیں محمد ابن ابی عمیر سے, محمد ابن ابی عمیر روایت کرتے ہیں آبان ابن عثمان
اور حشام ابن سالم سے، یہ دونوں روایت کرتے ہیں محمد ابن حمران سے، اور محمد ابن حمران روایت کرتا ہے صادق آل محمد. میں نے روایت کے نام اس لیے دے دیے ہیں کہ یہ سب کے سب راوی ثقہ ہیں، اور بسا اوقات راویوں کے نام اس لیے دینا پڑتا ہے تاکہ اگر کوئی ڈھونڈنے والی نگاہ ہو تو نام کو سن کر یا ٹیپ ریکارڈ سے پھر اس کو ریپروڈیوس کر کے رجال میں دیکھ لے کہ یہ راوی کیسے ہیں. وہ روایت کرتے ہیں کہ ہم حاضر تھے خدمت باسعادت میں، ہم حاضر تھے خدمت باسعادت میں، نام ایک مرتبہ پھر لے لوں، جعفر ابن محمد. آپ نہ گھبرائیں کہ بار بار میں معصومین کے نام لیتا ہوں اور آپ اپنے جوش محبت میں درود پڑھتے ہیں، یہ رمضان کی راتیں ہیں، ثواب اور زیادہ ہوگا. ارشاد فرمایا، سنو، میں تعجب کرتا ہوں اس شخص سے کہ جو خوف میں مبتلا ہو، جو خوف میں مبتلا ہو اور قرآن کی یہ آیت وہ کیوں نہیں پڑھتا، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. جس کسی کو خوف ہو وہ یہ آیت پڑھے، یہ آل عمران کی آیت ہے. خوف کے عالم میں امام فرماتے ہیں یہ آیت پڑھو، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. ارشاد فرمایا، میں تعجب کرتا ہوں اس شخص سے جس کو غم میں گھیرا ہو اور وہ کیوں قرآن کی یہ آیت نہیں پڑھتا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اس لیے کہ اس آیت کے فوراً بعد یہ ہے کہ ہم نے ان کو اپنی نعمتوں میں گھیر لیا، اس آیت کے فوراً بعد یہ ہے فَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، ہم نے اس کو غم سے نجات دی. کہ جو خوف میں مبتلا ہو وہ پڑھے حَسْبُنَا اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ، جو غم میں مبتلا ہو وہ کہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. ارشاد فرماتے ہیں، میں تعجب کرتا ہوں اس شخص سے کہ جس کے ساتھ کوئی مکر کرے، مکر مین کافرے، جس کو کوئی دغا دے، مکاری کرے، تو وہ کیوں آیت یہ نہیں پڑھتا، افوض امری اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، میں اپنے کاروبار کو اللہ کے حوالے کر رہا ہوں، وہ بہترین نگرانی کرتا ہے، تو میرے ساتھ کیا مکاری کرے گا، میں نے تو کاروبار کو اللہ کے حوالے کر دیا ہے. یہ سورہ مومن کی آیت ہے. یہ سب یاد رکھنے کی باتیں ہیں. اس کے بعد ارشاد فرمایا، میں تعجب کرتا ہوں اس شخص سے کہ جس کو مال دنیا کی تلاش ہو، جس کو دنیاوی زینت کی تلاش ہو، جس کو آرام دہ دنیا کی تلاش ہو، جو چاہتا ہو کہ دنیاوی نعمت ملے، جو چاہتا ہو کہ دنیاوی آرام ملے، لوگوں کے گھروں پر کیوں جائے، وہ قرآن کی اس آیت کو کیوں نہیں پڑھتا، ماشاء اللہ ولا قوت الا باللہ. یہ سورہ کہف کی آیت ہے. یہ ہے وہ جن کو تالی قرآن کہتے ہیں، یہ ہے وہ کہ جو محافظ قرآن ہے، یہ ہے وہ جن کو علم قرآن حاصل ہے کہ ہر ایک کی رہبری کرتے ہیں کہ خوف میں یہ پڑھو، غم میں یہ پڑھو، مکر کرے تو یہ پڑھو، دنیا چاہتے ہو یہ پڑھو. نہیں، جس جس منزل پر جس چیز کے لیے چاہتے ہو، یہ قرآن تمہاری رہبری کے لیے کافی ہے. تو اب آج کی حد تک چار آیتیں یاد رکھو گے، آل عمران کی آیت حسبنا اللہ ونعم الوکیل، سورہ انبیاء کی آیت لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، سورہ مومن کی آیت افوض امری اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، اور سورہ کہف کی آیت
ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ. اس کو آل محمد کی برکت جانو، یہ آل محمد کا عطیہ سمجھو، اور چار آیتوں سے غافل نہ رہو. اس لیے کہ معصوم فرماتے ہیں میں تعجب کرتا ہوں کہ خوف میں غم میں کسی کے مکر سے پریشان ہوتے ہوئے اور دنیا کی زینت کو ڈھونڈتے ہوئے قرآن کی آیتیں کیوں نہیں پڑھی جاتی. آپ کو یاد ہوگا کہ کسی وقت میں نے خدام القرآن کے جلسے میں یہ بتلانے کی کوشش کی تھی کہ ایک دن کسی نے امیر المومنین سے مسلسل پوچھنا شروع کیا، اس بیماری کا کیا علاج ہے. امیر المومنین مسلسل قرآن کی آیتیں پڑھتے ہوئے گئے اور کہا کہ دیکھو اس کا یہ علاج ہے. عرض یہ کرنا ہے کہ یہ وہ ہیں، ان مدینۃ العلم وعلی جنبا. میں نے آپ کو زحمت دی اور اس منزل پر ایک بار اور وہ یہ کہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اللہ کافی ہے، ہماری مدد کرے گا اللہ. یہ جب کہا جاتا ہے حسبی میرے لیے کافی ہے یا حسبنا ہمارے لیے کافی ہے، تو یہ حسب و حساب ایک پیمانہ ہے. ذرا اس کو سمجھنے کی کوشش کیجئے. آپ نے کہا حسبی اللہ میرے لیے خدا کافی ہے، یا حسبنا اللہ ہمارے لیے خدا کافی ہے، تو یہ بولنے والے کے ایمان کے پیمانے کو بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ کتنا ایمان ہے کس زور سے بول رہا ہے. جتنی ایمان میں طاقت ہے اتنی کفایت. ایمان ہے کمزور، کسی کے سہارے پہ بول رہا ہے حسبنا اللہ، کسی کی تقلید میں بول رہا ہے حسبنا اللہ، کسی دوسرے نے جھنجوڑا کہ کہتا کیوں نہیں، کہہ رہا ہے ہاں حسبنا اللہ. تو آپ نے دیکھا نا کہ اس کمزوری کے ساتھ ادھر جواب میں بھی کمزوری ہے. یاد رکھیے، ایمان کی قوت اور ایمان کی طاقت پیمانہ ہے، حسب و حساب ہے، میزان ہے کہ یہاں تک وکالت ہے. اگر اتنی قوت ہے تو اتنی وکالت ہے. اب اس کے بعد ایک بات اور، یہ ہمارا آج کی تقریر کا آخری حصہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہر کام کو انجام دینے میں یا ہر کام پر قابو پانے میں دو چیزوں کی ضرورت ہے. ایک تو یہ کہ کچھ مادی وسائل ہوں، یعنی کچھ میٹیریل ریزورسز ہوں کہ بھئی ہم کو اب چاہیے کہ ہم کمشنر ہو جائیں، ڈپٹی کمشنر ہو جائیں، گورنر ہو جائیں، یا کوئی لیڈر ہو جائیں، پولیٹیکل لیڈر ہو جائیں، یا کہیں سے کینڈیڈیٹ بن کے انتخابات میں جیتیں، یا بہت بڑی زمین کے مالک ہو جائیں، یا بہت سی دنیا کما لیں، بہت مالدار ہو جائیں. تو اس کے لیے ایک تو مادی وسائل کی ضرورت ہے کہ آپ کے پاس کچھ ذریعے ہوں. کیا آپ نے کہا کہ ان سے سفارش کرو، اتنا روپیہ خرچ کرو، یہ راستہ اختیار کرو، آج اتنا کماؤ کل اتنا کما لیں گے، آج یہ حاصل کرو کل وہ حاصل کریں گے. ایک تو ہے مادی وسائل، مٹیریل ریسورس. ہر کام کے حاصل کرنے کے لیے دو چیزیں ہیں، ایک آپ کے پاس خود مادی وسائل کا، مگر اس سے زیادہ جو چیز اہم ہے کسی کام کو حاصل کرنے کے لیے وہ یہ ہے ارادے کی طاقت، مستقل مزاجی، خطرے سے نہ ڈرنا، مسلسل اقدام، پہم عمل، دل کی قوت، یقین میں برابر کامیاب ہو جاؤں گا،
ان سب کا تعلق روح سے ہے. وہ جسم کے ریزورسز ہیں یا روح کی کیفیتیں ہیں کہ مجھے یقین ہے, مجھے اطمینان ہے, میری قوت ہے, میرا ارادہ ہے, یہ میرا ویل پاور ہے, میں برابر کامیاب ہو جاؤں گا. تو ہر کام میں کامیابی کے لیے سب سے زیادہ جس بات کی ضرورت ہے وہ آپ کی روحی طاقت, وہ آپ کی روحی طاقت ہے. اور اگر یہ روحی طاقت آپ کو مل رہی ہے کسی ایسے مرکز سے جو خود قوی ہے, تو یہ طاقت میں بھی جان آتی ہے. اور اگر نہیں آپ کا مرکز بزدل ہے, آپ کا مرکز غلط ہے, آپ کا مرکز خود آپ کو ڈرا رہا ہے, آپ کا مرکز یہ کہہ رہا ہے کیا کس فکر میں لگے ہوئے ہو, یہ کام ہوتا بھی ہے, بیٹھو آرام کرو, آرام کرو, چلو کسی پہاڑ پہ جا کے خانقاہ بنائیں گے, ادھر چلو. اگر کوئی ایسا سکھانے والا مل جائے تو کوئی ہو سکتا ہے کار؟ نہیں ہو سکتا, نہیں ہو سکتا. اس کے معنی یہ ہے کہ یہ روحی قوتیں ہیں, قوت ارادی, قوت فیصلہ, قوت اقدام, یقین, یہ اعتماد کہ میں جب جاؤں گا یہ کام برابر ہوگا, میں کبھی اب آرام نہیں کروں گا جب تک کہ منزل کو نہ پالوں گا. ان سب چیزوں کا تعلق دل سے. اور اگر دل کسی ایسے سے وابستہ ہو کہ جس کو بدر میں دیکھے, احد میں دیکھے, خیبر میں دیکھے, خندق میں دیکھے, جمل میں دیکھے, صفین میں دیکھے, اور یہ دیکھے کہ بڑھتا ہوا قدم کبھی پیچھے نہیں آتا, تو پھر دل آگے بڑھتا چلا جاتا. آپ سمجھ رہے ہیں؟ اس لیے وہ آیت ہمارے لیے بڑی اہم ہے, کشتگان راہ حق کو مردہ نہ سمجھو, زندہ ہے. ان کی حیات سے فائدہ کیا ہے اگر کوئی پوچھے؟ ارے وہ تو مر گئے اور تم کہتے ہو جی رہے ہیں. ارے یہ ہے فائدہ جو آج کہہ رہا ہوں کہ ان کی حیات سے یہ فائدہ ہے کہ دل اسی طرف ہے, دل اسی طرف ہے, یعنی یقین ہے, اطمینان ہے, اعتماد ہے, اقدام ہے, قوت ارادی ہے, ول پاور ہے, اور یہ فیصلہ کرنے کی طاقت ہے کہ ہاں یہ حق ہے, یہ باطل ہے. اگر حق ہے تو اس کا ساتھ دیں گے, باطل کا ساتھ نہیں دیں گے. یہ اسی وقت ممکن ہے جبکہ دل کسی مقام سے جذب ہو رہا ہو. اگر میری باتیں سمجھ میں آ رہی ہیں تو میں نے آج کی حد تک اپنی تقریر کا حق ادا کیا. دیکھیے, کشتگان راہ خدا مردہ نہیں ہے, زندہ ہے. آپ پوچھتے ہیں ایسی زندگی سے فائدہ کیا؟ میں کہتا ہوں اس زندگی سے سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ ان کے چاہنے والے کسی منزل پر پیچھے نہیں ہٹتے, پیچھے نہیں ہٹتے, اور ان کو ہٹنا نہیں چاہیے. اس واسطے کہ جہاں دل نے جذب کیا کسی مرکز کو اور مرکز کا سایہ رہا, خیالی طور پر, روحانی طور پر, نورانی طور پر, دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, دیکھنے کی ضرورت نہیں. اس لیے کہ پکارنے والا بھی اب سامنے آ کے نہیں پکارتا ہے. رسول کی آواز بڑی دور سے نہیں آتی ہے, بہت نزدیک سے پکار رہا ہے رسول, بہت نزدیک سے پکار رہا ہے رسول. اطاعت کا طلبگار ہے بہت نزدیک سے. اطیع الرسول, اطاعت کرو رسول کی. من یطع الرسول فقط اطاع اللہ, جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت. تو ایسی منزل پر ہم نے جب ان کو بہت نزدیک سے دیکھا اور دل ادھر جذب ہو گیا, تو اب ارادے میں بھی قوت ہے, ایمان میں بھی قوت ہے, یقین بھی ہے اور عزم بھی ہے, اور یہ طے کیا ہے کہ یہ کام ہوگا, یہ کام ہوگا. دیکھیے, یہ دنیا کا سب سے بڑا نسخہ ہے. کسی دنیا کے متمدن شہر میں جا کر بڑے سے بڑے فلسفی سے پوچھئے کامیابی کا نسخہ کیا ہے, وہ کہے گا ویل پاور, قوت ارادی, عزم کرو, ہمت کرو, یقین کرو, اقدام کرو, طے کر لو کہ یہ کام ہوگا. مگر یہ کون کرے, یہ کون کرے
جس کی فطرت میں عزم ہو، جس کی طبیعت میں اقدام کی عادت ہو، جس کے ایمان میں اتنی قوت ہو کہ مجھے تو بزرگوں سے یہ ورثہ ملا ہے، اور جہاں یہ بات ہوگی کبھی انسان ناکام نہیں ہوگا. اور اسی منزل پر ہم کو یہ بتلایا گیا کہ دیکھو جتنا آدمی بڑا ہوتا ہے، جتنا آدمی بلند ہوتا ہے اتنا ہی متواضع ہوتا ہے، جتنا آدمی بلند ہوتا ہے رہے حق میں اتنی ہی اس کی گردن جھکی ہوئی ہوتی ہے، اس لیے کہ وہاں عزم ہے، یقین ہے، ارادہ ہے. اس کے معنی یہ نہیں ہے، اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ وہ اگر کھڑے ہوئے ہیں تو لڑیں گے، نہیں. وہ باغ بنی نجار میں پانی ڈالتے ڈالتے تھک کے ایک مقام پر لیٹ گئے، کسی نے لیٹا ہوا دیکھ کے گرز پھینکنے کی کوشش کی. کھڑے ہونا، بیٹھنا، لیٹنا، یہ تین منزلیں ہیں جہاں طاقت کم سے کمتر ہوتی جاتی ہے. کھڑے ہونے والا کچھ اور طرح سے مقابلہ کرتا ہے، بیٹھنے والا کچھ اور طرح سے مقابلہ کرتا ہے، لیٹنے والا کچھ اور طرح سے مقابلہ کرتا ہے. لیٹے لیٹے گرس کو روکا، کہا یہ نہ سمجھنا کہ علی لیٹا ہوا ہے. لیٹا ہوا، اور اس کے بعد، اب اس کے بعد گفتگو ہوگی تو دنیا کہے گی کہ معجزات بیان کرنے کی عادت ہو گئی ہے. ظاہر ہے میں معجزات بیان نہیں کرتا، ورنہ معلوم نہیں تاریخ اسلام میں کتنے معجزے بھرے پڑے ہیں. کسی نے کسی فرشتے کو پیٹ دیا، کسی نے کسی فرشتے کی ٹانگ توڑ دی، کسی نے کسی فرشتے کی آنکھ توڑ دی. تو میں اس قسم کے معجزے بیان کرنے کا عادی نہیں ہوں، اور نہ مناسب سمجھتا ہوں کہ ایسے معجزے بیان کیے جائیں. مگر اتنا مجھے معلوم ہے کہ جب جواب دیا گیا، جب جواب دیا گیا تو وہی گرز اس کے گلے میں تاؤک بنا ہوا تھا. آپ نے ارشاد فرمایا کہ تو نے ہم کو کمزور جانا، نہیں، انتہائی تلازوں میں ہمارا انتہائی بھروسہ ہمارے اللہ پر ہے، مالک حقیقی پر ہے. اس لیے جو جتنا بلند ہوتا ہے اتنا ہی متواضع ہوتا ہے، اور جتنا انسان متواضع ہوتا ہے اللہ عطا کرتا جاتا ہے. آپ نے ارشاد فرمایا کہ تو نے ہم کو کمزور جانا، نہیں، انتہائی توازوں میں ہمارا انتہائی بھروسہ ہمارے اللہ پر ہے، مالک حقیقی پر ہے. اس لیے جو جتنا بلند ہوتا ہے اتنا ہی متواضع ہوتا ہے، اور جتنا انسان متواضع ہوتا ہے اللہ عطا کرتا جاتا ہے، قوت عطا کرتا جاتا ہے، طاقت عطا کرتا جاتا ہے. اور وہی تواضع یاد رہ جاتی ہے، وہی ان کے ساری یاد رہ جاتی ہے، گفتگو ختم ہوئی. آخری منزل اس لیے نہیں کہ یہ حق مجلس عطا ہو، بلکہ اس لیے کہ یاد رکھو 21 کی صبح تھی رمضان کی، بچوں نے اپنے باپ کو ایک ایسے مقام پر دفن کر دیا کہ جس کی اطلاع کوفے میں نہیں دینا چاہتے تھے، اس لیے کہ نہروانی ہر طرف پھیلے ہوئے تھے، خارجی ہر طرف پھیلے ہوئے تھے. خیال یہ تھا کہ شاید قبر کے ساتھ بے ادبی کریں، ورنہ ائمہ کو قبر کا پتہ تھا، مقام کا علم تھا. ایک امام نے دوسرے امام کو بتلا دیا تھا، سید استاد دین کو معلوم تھا. تو یہ چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور میں کبھی تفصیل سے عرض کروں گا. ان حالات کو جاننا چاہیے. امام زین العابدین 2 سال کے ہیں آج، یعنی امیر المومنین کی شہادت کے وقت سید الساجدین پیدا ہو چکے تھے. اس طرح سے یہ سلسلہ نصوص بھی گیا، سلسلہ علم بھی گیا. خود امام زین العابدین نے بتلایا کہ میرے جد کا مزار یہاں ہے. قبر میں دفن کر کے حسن و حسین واپس ہوئے، آنسو تھم نہیں رہے تھے. ایک فرزند کو علی کے حجر ابن عدی نے سنبھالا، ایک کو حذیفہ یمانی نے سنبھالا، اور یہ کہتے ہوئے کہ مولا اب
آنسو کو پوچھ لیں، اب نہ روئیں، گھر قریب ہے ورنہ بہنیں روتے روتے جان دے دیں۔ اس طرح سے واپس آ رہے تھے کہ دور سے، بہت دور سے ایک کمزور آواز آئی، اے آنے والے، تین دن ہو گئے، کیا ہو گیا تجھ کو؟ تو نے میری خبر کیوں نہیں لی؟ اے آنے والے، میں کتنا تیرا انتظار کر رہا ہوں، تجھے کیا ہو گیا؟ کتنی پابندی سے آتا تھا۔ یہ آواز اور نزدیک ہوتی چلی جب اسی راستے سے معصومین چلے۔ امام حسن نے کہا، حذیفہ، یہ کون رو رہا ہے؟ یہ کون فریاد کر رہا ہے؟ یہ کس کا انتظار کون کر رہا ہے؟ چلو اس گودال کی طرف، چلو اس نشیب کی طرف، چلو دیکھو یہ کون تڑپ رہا ہے۔ اس طرف گئے، دیکھا کہ گودال میں غار ہے، غار میں ایک شخص ہے اس طرح سے کہ ہاتھ اور پاؤں اس کے مفلوج ہیں اور مزغے گوشت بنا ہوا ہے، زمین پر تڑپ رہا ہے، بصارت نہیں ہے اور برابر تہتا جا رہا ہے۔ جانے والے، کتنا انتظار ہے تیرا، کتنا انتظار ہے تیرا۔ حسن ابن علی پہنچے اور جا کے سلام کیا۔ جیسے ہی حسن ابن علی نے سلام کیا، بے اختیار اس نے آواز دی، تو آ گیا، تو آ گیا، مجھے تیرا کتنا انتظار تھا، اتنے دن کہاں رہا؟ حسن ابن علی نے کہا، بھائی میں تو کبھی نہیں آیا۔ کہا، تو نہیں آیا، پھر یہ آواز کتنی ملتی جلتی ہے اس آواز سے، اس آنے والے کی آواز سے یہ آواز کتنی ملتی جلتی ہے۔ حسن ابن علی نے کہا، بھائی بتلا کیا واقعہ ہے؟ عرض کی، اے آنے والے، میں اپنا واقعہ کیا بتلاؤں، میں کمال صحت کے عالم میں چلتے پھرتے سفر کرتے، تجارت کا سامان مختلف مقامات پر ڈالتے ہوں، میں اس عزم سے کوفہ آیا کہ اس کوفے میں میرا مولا و آقا علی ابن ابی طالب رہتا ہے۔ صرف دین کی جنگ ختم ہو چکی ہے، مولا کی قدم بوسی حاصل کروں گا، مگر کوفے سے 7 فرسخ میں دور تھا، ہوا تیز تھی، سرد ہوائیں چل رہی تھیں، پہلے تو ایسا معلوم ہوا کہ جیسے میرے ہاتھ اور پاؤں مفلوج ہو گئے۔ اس سردی کی شدت میں جب میں نے اور زیادہ اپنی حفاظت کی کوشش کی، تو پھر ایسا معلوم ہوا کہ جیسے میرے دماغ پر اثر ہو چکا ہے، میرے دماغ معوف ہو گیا، میری بصارت ضائع ہو گئی۔ اسی عالم میں میں نے آواز دی، مولا میں آپ کی تلاش میں چلا تھا، مگر آپ نہ ملے اور اس طرح سے میں مبتلا ہو گیا کہ ایک مرتبہ دیکھا میں نے کہ کسی کا نے میرا ہاتھ تھاما اور اس محفوظ مقام پر پہنچا دیا اور میرے ساتھ بیٹھ کے بڑی دل جوئی کی، بڑی تسلی دی اور کہا، گھبرانا نہیں، پریشان نہ ہونا، یقیناً تم کو آرام ہو جائے گا۔ اور وہ جاتا اور جب کھانے کا وقت ہوتا، غذا لاتا، میرے ساتھ بیٹھتا، مجھے کھلاتا اپنے ہاتھ سے، مجھے اپنے ہاتھ سے پانی پلاتا، جب تک میں یہاں بیٹھتا اور وہ یہاں رہتا، کہتا مسکین مسکین کے قریب بیٹھا ہے، فقیر فقیر کے پاس بیٹھا ہے، اور برابر اللہ کی تسبیح و تقدیس کرتا، اور میں بار بار کہتا، ارے آنے والے، مجھے مولا سے آ کر کب ملاقات کا موقع ملے گا؟ تو وہ کہتا، گھبرانا نہیں، تو تو فیض یاب ہے، تو تو کامیاب ہے۔ اور یہ کہہ کے وہ جاتا۔ آج 3 دن ہو گئے، اس کی آواز نہیں آئی، اتنا سننا تھا کہ حسن ابن علی پکار کے رونے لگے اور کہا، میرے بھائی، وہی علی ابن ابی طالب تھے جو اس طرح سے تیری خبر گیری کیا کرتے تھے، تجھے غذا پہنچاتے تھے،
اے مسافر انیس کی صبح کو ابن ملجم نے ضرب تاری لگائی، ہم اپنے باپ کو دفن کر کے آ رہے ہیں، اتنا سننا تھا کہ کہا آپ کہا میں ان کا بیٹا حسن ابن علی ہوں، تو بے اختیار ایک کروٹ لی، قدموں پر گرا اور کہا آپ کو آپ کے باپ کی قسم، مجھے اپنے باپ کی قبر پر پہنچا دیجیے۔ حسن ابن علی نے حذیفہ سے کہا لے جاؤ لے جاؤ اس کو قبر علی پر۔ اس کو اٹھایا گیا، قبر پر پہنچایا گیا تو پیشانی قبر پر رکھ کے آواز دی، اب تیرے پاس جی کے کیا کروں گا، مجھے بلا لے یا علی مجھے بلا لے۔ تین مرتبہ کہا اور قبر پر جان دے۔ الہی و سیدی و مولایا و ربی، خداوندا ہم کو کامل الایمان، ہمارے حوائج دینی و دنیاوی پر ملت کو متحد کر، مملکت کو مستحکم فرما، تعظیم فرما۔ دوں